حکومت ہوتی ہے نہ کسی کی مد و ثنا ہوتی ہے. ہم نے دیکھا اس ملک میں جب آئے تو دیوبندیوں میں, سنیوں میں, بھابھیوں میں, شیعوں میں, ہم سے بجائے خود جگہ جگہ مناظرے ہوئے تو کہے ہمیں سرکار کے لیے نائب کو نہیں مانتا, تو کہے میں سرکار کے دور ہونے کو نہیں مانتا, کوئی کہے میں سرکار کے موت کے بعد زندہ ہونے کو اب نہیں تسلیم کرتا. تو ہم نے اس وقت یہ فیصلہ کیا, وہ ہمیں کہہ رہے تھے یہ فرقہ ہے, ہم نے کہا فرقہ تو وہ جو تمہارے عقائد ہیں, یہ فرقوں والے جو اصل ریکارڈ ہے یہ اس کے مطابق ہمارا عقیدہ ہے جو اہل سنت و جماعت کا سلیبس ہے اور وہ پڑھایا ہوا ہے, پڑھا ہوا بھی ہے, پڑھایا ہوا بھی ہے. اس لیے آپ بہتر ہم سے سمجھے تو سمجھ سکتے ہیں, ہم نے سمجھا کچھ نہیں سکتے. اس وقت ہم نے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوس کا اہتمام کیا کہ اس میں کوئی نبی پاک کے نور کا منکر نہیں آئے گا, جو سرکار کے غیب کا منکر ہے وہ نہیں آئے گا, جو سرکار کے مرنے کے بعد بے خبر ہو جانے کا مدعی ہے کہ سرکار زندہ نہیں ہے ان کی زندگی کا انکار کرتا ہے وہ نہیں آئے گا. ان جتنے اختلافات ہی مسائل ہیں, اختلافی مسائل ہیں, ان میں رائے رکھنے والا اس جلوس میں نہیں آئے گا. مگر جس وقت ہم نے یہ فیصلہ کیا تو بہت سارے لوگ ہمارے اپنے بن کر ہمیں منع کرنے لگے کہ لڑائی ہوگی. میں نے کہا ہم کسی کو برا کہتے نہیں, یہ ایک بے ضرر قسم کا فیصلہ ہے. ہم نے اعلان کیا پورے ملک سے, آج بھی آپ نے دیکھا ہے, آپ نے پورے ملک کے اندر جلوس کتنے دیکھے ہیں, بے شمار دیکھے, لیکن ایسا اجتماع دیکھا ہے نہیں. علماء بھی دیکھے کتنی تعداد میں ہیں, عوام بھی دیکھے کتنی تعداد میں ہیں, اور ہم چندہ مانگنے کے لیے کہیں نہیں گئے. سب دوستوں نے, یہ جو میرے ہاتھ میں بھی 200 ووٹ اٹھایا ہوا ہے میرے بری, یہ ملک فاروق صاحب قادری نے یہ پیش کیا, سب دوست شامل بھی ہوئے, مدد بھی کی, مالی اخراجات میں بھی شریک ہوئے. تو ان حالات نے وہ تمام اختلافات ٹھنڈے کر دیے. وہ جگہ جگہ جو جھگڑے ہو رہے تھے وہاں وہ آل سنت والجماعت عمر ہو عمر کے سامنے آ گئے, ان کی قوت کو دوسروں نے محسوس کر لیا. اس کے بعد پھر کسی نے ہمیں چیلنج بھی نہیں کیا, کوئی جھگڑا بھی نہیں.